हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, इरशाद भट्टी साहब के साथ बड़े बड़े मौलवियों का इंटरव्यू हमने देखा और सुना। अभी तक जितने भी मौलवियों से इरशाद भट्टी साहब ने बात की है, उसमें इरशाद भट्टी साहब के सवाल पूछने का अंदाज बहुत ही जबरदस्त रहा। आज की वीडियो में इरशाद भट्टी साहब के मौलवियों से बात करने का आज आखिरी इंटरव्यू हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, अल्लामा शहनशाह नकवी साहब के साथ, जिनके मैंने कई बार बयानात भी सुने हैं। बहुत ही अच्छी तरीके से वो बयान करते हैं और हक की बात भी बहुत ही अच्छी तरीके से करते हैं और हमेशा भाईचारे की ही बात करते हैं। तो ये एक अच्छे इंसान की निशानी होती है। पूरी वीडियो तो मैं नहीं लेकर आ पाई हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाती फिर। तो चलिए देखते हैं कि शहनशाह हुसैन नकवी साहब के साथ इरशाद भट्टी साहब किस तरीके से सवालात करते हैं और वो उन सवालों का किस तरीके से जवाब देते हैं। ये जो किताब है मल्ला याज़ुल फ़क़ीह अबी जाफ़र मोहम्मद बिन अली बिन अल हुसैन कुमी की जिल्द अव्वल में अज़ान के बारे में, आपकी जो अज़ान है उसमें है कि ये जो अज़ान में आपका इजाफ़ा है ये इजाफ़ा है और लानत फरमाई है जिन्होंने ये इजाफ़ा किया। ये उसका मैं एक पेज लेके आया हूँ। ये जी मैं मुतवज्जह हूँ। हाँ जी, ये वो पेज है जिसमें है कि असल अज़ान भी इसमें लिखी हुई है, जिसमें ये अली वली अल्लाह और वो बिलफसल खलीफा बिलफसल नहीं है, खिलाफत बिलाफसल का नहीं नहीं है। जी, लानत का लफ्ज़ में इसमें मुफव्विज़ा और गालियों ने ऐसा किया है। ये देखें, मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि हमारी तमाम, ये एक किताब नहीं, मैं तो आपको और किताबें बता देता हूँ। ये आपकी ये हाँ, जैसे मिसाल के तौर पे नहीं मैं मान रहा हूँ इसको, नहीं मैं माज़रत चाहता हूँ, असूल काफ़ी, फ़रोग़ काफ़ी, तहज़ीबुल अहकाम, मल्ला याज़ुल फ़क़ीह, ये आपकी बड़ी किताबों में से एक किताब है। इसके अलावा भी ये बड़ी किताब है जी, उसके अलावा भी जो हमारी और इन किताबों से लिखा गया है, वो फ़ुक़हा ने इसको लिखा है। देखें, ये अज़ान आपने देखी है? जी, मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे मैं माज़रत चाहता हूँ कि ये है अज़ान, इसमें जो है अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल खैरुल अमल हय्या अलल खैरुल अमल अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। जी, देखिए, इसमें एक तो मैं हम असली वाली मौजू पे आते हैं कि इस्लाम के लिए, मुसलमान होने के लिए जो हमारा कलमा है वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अली नबिल्ला काना सारा अलामतन लित्तशय्युअ, एक अलामत के तौर पर और एक शनाख्त के तौर पर ये शुरू हुई, ये कलमा अजानों में कहने। जुज़ के तौर पे हमारे उलमा, हमारे फ़ुक़हा इसको नहीं मानते, अलामत के तौर पे मानते हैं, निशानी के तौर पे मानते हैं। जैसे सलवात पहले पढ़ना अजान तो नहीं है, सारे मुसलमान पढ़ रहे हैं इस वक्त, यानी अक्सर मुसलमान जब अजान कह रहे होते हैं तो नबी मुकर्रम पे दुरूद व सलाम पढ़ते हैं। अजान से पहले पढ़ रहे होते हैं, अजान के साथ पढ़ रहे होते हैं, अजान के बाद एक दुआ पढ़ी जा रही होती है, तो वो अजान तो नहीं होती मगर उसके साथ पढ़ी जा रही होती है। लेकिन सर इसमें तकफीर या तकसीम, तकफीर बड़ा लफ्ज़ है, मैं उसकी तरफ नहीं जाता। और मैं, यकीन करें, आपकी बहुत सारी किताबों में बहुत सारी ऐसी चीज़ें लिखी हुई हैं, क्योंकि मैं ये जो उलमा से मिलने का सिलसिला, उसमें जोड़ने की बात की है। सही है। सवाल मैं ज़रूर करता हूँ कि ये मेरे अपने सवाल होते हैं, मेरा दिल करता है पूछूं, लेकिन अल्लाह करे हम जुड़ जाएं। तो कोई सैकड़ों ऐसी चीज़ें हैं सहाबा इकराम के बारे में, चारों खुलफाए राशिदीन के बारे में, ऐसी चीज़ें कि जो मैंने ली नहीं है, उसमें पढ़ी ज़रूर, लेकिन ये इसमें तकसीम और की बात नहीं होती जब आप इस तरह बात करते हैं, क्योंकि बहुत सारे, जैसे अभी आप हमारे हैं, ये मैं मानता हूँ कि आप हमारे हैं और हमें अपने आप से प्यारे हैं, शुक्रिया। और यही शिया है, शिया हमारे हैं, हमें प्यारे हैं। लेकिन इसमें हनफी भी हैं, देवबंदी भी हैं, बरेलवी भी हैं। क्या वो तकसीम नहीं होती कि खिलाफत बिला फसल का ऐलान जब करते हैं कि खलीफतहु बिला फसल जब कहते हैं, देखें, तकसीम तो और तकफीर का तो उन्वान नहीं, तकसीम और जुदाई और तफर्रुद, आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये अलहदा होकर रहना और ये करना। देखें, असल में तो हमारा तो हदफ ही है कि हमें अहले बैत की तरफ लोगों को बुलाना है, हमें अहले बैत की तालीमात की तरफ बुलाना है, क्योंकि अहले बैत से दूरी ने मुसलमानों को असल चीज़ से दूर कर दिया और सालिम दीन से दूर कर दिया। नबी मुकर्रम अपने बाद मौला अली को देके गए थे गदीर खुम के अंदर, सारी ज़िंदगी सरकार ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या अल्लाह समझाया या अली समझाया, और उम्मत ने अली को छोड़ दिया। तो हमारा तो मकसद, हमें अगर इस्तेहबाब के उन्वान से भी अशहदु अन्ना अमीरुल मोमिनीन
علی ولی اللہ کہنا پڑا، مستحب کی نیت سے بھی کہنا پڑا، رجا کی نیت سے بھی، قربتاً اللہ کی نیت سے بھی، ہر جگہ ہمیں کیونکہ تینوں کلمے قرآن کی آیات کے اندر 3 ولایتوں کا اور 3 مولاؤں کا تذکرہ ہے سورہ مائدہ کی 55ویں آیت میں. ہمارے پاس جو دلائل تینوں گواہیوں کے ہیں، یعنی اللہ رسول اور مولا علی کی ولایت کی گواہی، مولا علی کے مولا ہونے کی گواہی، جہاں جہاں ہمیں ملے گی، جہاں جہاں ہمیں ملی ہے تو ہم ہر جگہ اس کو پڑھنے کی کوشش کریں گے تاکہ لوگوں کی توجہ ہو اہل بیت کی طرف. اور اہل بیت کی طرف تو ماتم کا فلسفہ بھی یہی ہے، گریے کا فلسفہ بھی یہی ہے، کسی طرح اہل بیت. لیکن سر یہ ملا یازر الفقی میں ابی جعفر محمد بن علی بن الحسین قمی میں مان رہا جلد ہوں کہ اول میں لکھ رہے ہیں، یہ بہت سخت لفظ ہے، لعنت فرمائی. نہیں، میں مان رہا ہوں کہ ہماری کتابوں میں چیزیں ہیں، مگر دیکھیں ہر دور کے اندر فقہا نے اجتہاد بھی کیا ہے، فقہا نے اپنے موقف کو روشن بھی کیا ہے. یہ جس دور کے آپ کتاب کا حوالہ دے رہے ہیں یہ تقریباً 1000 سال پرانی کتاب ہے. جی جی. اور آج گزشتہ کوئی 600 سال سے جو فقہا امامیہ کی ایک روش مسلم ہو گئی ہے، جو طے ہو گئی ہے، جو رائج ہو گئی ہے، وہ یہ نہیں ہے، وہ یہ نہیں ہے. اچھا، اس کا وہ انکار بھی نہیں کرتے. ہمارے فقہا ان روایات کو تقیہ کے اوپر حمل کرتے ہیں، ہمارے فقہا ان روایات کو اس زمانے کے حالات کے اوپر حمل کرتے ہیں کہ اس زمانے کے حالات کچھ اور حالات تھے. لہٰذا آج کا جو شیعہ فقی ہے، آج ہی کا نہیں، یعنی اب سے کوئی 600 سال سے، وہ اس نظریے کا حامل نہیں ہے، وہ اس سے ہٹ کر سوچتا ہے. جی میں آپ کا ٹھیک ہے. اچھا، رہ گئی بات یہ کہ تفرد کی طرف جائیں تو ہم تو تفرد کی طرف واقعی جاتے ہیں، یعنی اس میں ہمیں فخر ہے کہ ہم تفرد کی طرف جاتے ہیں، مگر لڑانے کے لیے نہیں، بھڑانے کے لیے نہیں، نفرتیں پھیلانے کے لیے نہیں، خوشبو سنگھانے کے لیے، خوبیاں دکھانے کے لیے، محاسن دکھانے کے لیے. ہم اگر اس طرح کا کوئی کام کریں گے تو کیا مقصد ہے بھائی آپ کا؟ آپ لڑوانا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، ہم اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہ رہے ہیں کہ جو زیادہ بہتر، بیسٹ ہے، بہتر ہے، میرٹ کے اوپر ہم بات کر رہے ہوتے ہیں. یعنی اغزاکم علی، عالمکم علی، افقاہکم علی، ہر طرح سے علی مولا کے لیے حضرت نے سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا علی ایسا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جتنی بھی کمالات اور خوبیاں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی کی صورت میں دیکھے گئے، امت اس کی طرف توجہ کرے. تو اگر ہمیں ایک سہارا بھی مل جائے گا نا، استحباب کا بھی سہارا مل جائے گا، ہم اس سہارے کو لے کر مولا کا ذکر کریں گے. جی میں ابھی ولایت و وسائط کی طرف آتا ہوں. اچھا سر، ایک عرصے تک اللہ کا شکر ہے اب نہیں ہے، اور اللہ نہ کرے آئندہ بھی ہو، شیعہ سنی جھگڑے ہوئے، ہزاروں لوگ اس میں جان سے گئے، بحیثیت پاکستانی، بحیثیت شیعہ عالم. کبھی سوچا ہے کہ اس کا روز قیامت جواب دینا پڑے گا؟ بالکل ایسا ہی ہے. میں تو آپ کی بات میں تائید اور اضافہ کروں گا اور اس بات کو بالا کروں گا کہ سب سے زیادہ تکلیف تو اس مسئلے پر شیعوں نے اٹھائی نا. یعنی ہم نے جنازے سب سے زیادہ اٹھائے. آپ مقدار کے مطابق دیکھیے گا، ریشو نکال کے بات کریں گے تو پھر سب سے زیادہ جنازے ہم نے اٹھائے. مثلا جب اگر ہم اس ملک میں 20 سے 25% ہیں تو 20 سے 25% کے مقدار میں آپ دیکھیں تو انجینئر سب سے زیادہ بے حیثیت مذہب کس کے مارے گئے، ڈاکٹر کس کے مارے گئے، افسران کس کے مارے گئے، مسجدوں میں منبرگاہوں میں دھماکہ کس مسلک کے ہوا. اس کا نقصان تو سب سے زیادہ ہمیں ہوا. لہٰذا جسے اس کا نقصان ہوگا وہ کیسے تائید کرے گا اس کی؟ سب سے زیادہ اتحاد بین المسلمین کی بات تو ایک شیعہ عالم کرتا ہے. سب سے زیادہ تو اتحاد بین المسلمین کے حوالے سے قربانیاں تو ایک شیعہ عالم دیتا ہے. یعنی میں ان سپاہیوں میں سے ایک ہوں، مجھے اس پہ فخر ہے کہ میں اپنے ذاکرین سے بھی، اپنے حتیٰ علماء جو بہت زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے مگر ایک ابتدائی ایک سطحی تعلیم جن کی علم دین کی ہوتی ہے، کیونکہ جو معتبر اور بزرگ پڑھے لکھی شخصیات ہیں وہ کبھی ایسا نہیں کریں گے اور نہیں کرتے. لیکن ایک بڑی تعداد ہے جو غیر ذمہ دارانہ گفتگو کرتی ہے، ایک تعداد ہے جو غیر ذمہ دارانہ گفتگو کرتی ہے. ان سے ہم ملاقاتیں کرتے ہیں، ان سے ملتے ہیں. خدا واسطے یہ نہ بولو یہ تم نے کیا کہہ دیا، اس کے کہنے سے یہ نقصان ہو جائے گا، ایسے نہیں کہتے. ایک یہ ہمارا انداز ہوتا ہے اس ماحول کو بہتر کرنے میں، ان حالات کو کنٹرول کرنے میں. دوسرا انداز یہ ہوتا ہے کہ میں الحمدللہ ان مبلغین میں سے ہوں جو مولانا طارق جمیل کے گھر چل کے جاؤں گا، جو کسی بھی مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب کے گھر چل کے جاؤں گا، جاتا ہوں، گیا ہوں. اسی طرح مولانا منیب الرحمان صاحب جب کبھی کسی میٹنگ میں بیٹھیں گے میں اپنی کرسی چھوڑ کے کھڑا ہو جاتا ہوں کہ آپ میرے بڑے ہیں، آپ یہاں بیٹھیں گے میری جگہ. ممکن ہے کہ پہلے ہم آ گئے ہوں تو سیٹ اچھی ہو، نہیں، سیٹ ویٹ کیا ہے، تو یہ اصل تو تہذیب ہے. بالکل. اسی طرح اہل سنت کے پیچھے نماز پڑھنے والوں میں سے ہوں. نہ صرف یہ کہ کوئی اجتماع ہو تو صاحب وہ کیونکہ کیمرے ہیں، اور نہیں، روڈ رستے پہ، سفروں میں، موٹر وے پر، ہائی وے پر کہیں سے گزر رہا ہوں، نماز کا وقت ہو گیا ہے، ہم نے کہا گاڑیاں روکو، وہاں نماز ہو رہی ہے، جماعت ہو رہی ہے، ہم پیچھے کھڑے ہوتے ہیں، ہاتھ کھول کے سجدہ رکھ کے جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں. جو ہم کیونکہ ہاتھ باندھنا ہمارے یہاں علماء ائمہ اہل بیت نے منع کیا تو ہم کھولتے ہیں ہاتھ، لیکن نیت جماعت کی کریں گے، انہی کے پیچھے پڑیں گے. اسی طرح اور کتنی ہی مثالیں ہیں کہ جس کے اندر اس ماحول کو دوبارہ سے بہتر کرنے میں، دیکھیں ماضی میں ہم سب
حتیٰ سنی مدرسوں میں شیعہ طالب علم پڑھتے تھے، شیعہ مدرسوں میں سنی طالب علم پڑھتے تھے، اب سے 100 سال پہلے، اب سے 80 سال ہاں پہلے۔ بالکل۔ یہ 1924 کے اندر جب جنت البقیع کو منہدم کیا گیا، وہاں سے فرقہ واریت شروع ہوئی۔ آپ کا سوال ایک یہاں آ سکتا ہے کہ ایران اور سعودی عرب کی وجہ سے دنیا میں فرقہ واریت پھیلی ہے؟ نہیں، میں اس کی خود سے سوال بنا کے آپ کو عرض کر رہا ہوں۔ جی جی، ایران کی وجہ سے فرقہ واریت نہیں پھیلی۔ جب 1924 میں جنت البقیع کو منہدم کیا گیا اور کربلا پہ حملہ ہوا، 600 لوگ کربلا میں ایک وقت میں مار دیے گئے امام حسین کے حرم میں، اور وہ سارے آل سعود وہاں سے حملہ کرنے کے لیے آئے، اور انہوں نے جنت المعلیٰ کو گرایا، انہوں نے جنت البقیع کو گرایا۔ وہاں سے فرقہ واریت شروع ہوئی۔ تحریک خلافت ہندوستان سے شروع ہوئی، سلطنت عثمانیہ کو بچانے کے لیے کہ ان کو دوبارہ سے واپس لایا جائے تاکہ مسلمانوں میں یہ تناؤ کشاؤ ختم ہو جائے۔ تو یہ جو ماحول اب سے 100 سال پہلے تھا، اب 2025 چل رہا ہے، تو آپ 1925 میں جائیں تو 100 سال میرے خیال سے ہم صحیح کہہ رہے ہیں جی جی، کہ 100 سال پہلے ہمارے اپنے مدرسے کے اندر، میں ایک مدرسے کا محتمم ہوں، اس میں 100 سال، وہ مدرسہ ہمارا تقریباً 100 سال پرانا مدرسہ ہے، اس میں سنی طالب علم پڑھتے تھے، شیعہ علماء سنی مدارس کے اندر پڑھتے تھے۔ آج بھی شیعہ مدرسوں میں سنی مؤلفین کی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں اور سنی مدرسوں میں شیعہ مؤلفین کی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، یعنی کتابیں تو کیونکہ نصاب پرانا چلا آ رہا ہے، زیادہ تر پرانا ہے، کچھ چیزیں بدلی ہیں۔ ماضی بہت اچھا تھا ہمارا، ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ داریاں تھیں، ایک دوسرے کے ساتھ اٹھ بیٹھ تھا، ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ قربتیں تھیں۔ حتیٰ مثلا میں آپ کو ایک موٹی مثال دوں، جوش ولی آبادی اور مولانا مودودی، ایک پکا کٹر شیعہ، ایک پکا کٹر سنی، دونوں میں اتنی گہری دوستی تھی کہ دونوں جب مزاح کرتے تھے نا تو وہ شیعہ سنی والا مزاح کرتے تھے، اور وہ لطیف گفتگو، وہ پیار بھری گفتگو، اور اس کے اندر اشاروں کنایوں میں سب کچھ انہوں نے بھی کہہ دیا، اشاروں کنایوں میں سب کچھ انہوں نے بھی کہہ دیا۔ یہ ماضی میں رہا ہے۔ آپ پاکستان کو لے لیجیے، قائد اعظم محمد علی جناح شیعہ، علامہ اقبال سنی تصور پاکستان پیش کر رہا ہے، شیعہ اس تصور پہ عمل کر رہا ہے۔ کتنا اچھا ماحول رہا ہوگا یہ ماضی کے اندر 100 سال، تو پھر میں اگر ہم لیں تو ابھی 75-80 سال پہلے تک بہت اچھا ماحول تھا۔ کیا یہ ماحول دوبارہ سے پلٹ سکتا ہے؟ ہاں بالکل پلٹ سکتا ہے۔ میں مولوی، وہ مولانا صاحب، وہ مفتی صاحب، ہم تھوڑا سا اس بات کو مان لیں کہ شیعہ ایک حقیقت ہے، اور میں مان لوں کہ سنی ایک حقیقت ہے، اور حقائق کو تسلیم کر کے ایک دوسرے کے ساتھ جینے میں جو مزہ ہے وہ انکار کرنے میں جینے میں مزہ نہیں ہے۔ اچھا، ولایت و وصایت میں امام افضل انبیاء سے ماسوائے محمد رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے ایران کی شائع شدہ کتاب محمد بن یعقوب کلینی کی کتاب اصول کافی باب دوئم میں ہے، امام باقر سے روایت ہے کہ اسلام کے 5 ارکان ہیں: نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج اور ولایت۔ یہاں لکھا ہے جتنی اہمیت عقیدہ ولایت کی ہے اتنی کسی رکن کی نہیں۔ اب اس میں توحید اور رسالت تو ملتی نہیں۔ ولایت سے مراد انما ولیکم اللہ، اللہ ولی ہے، اس کی ولایت مطلقہ ہے، اسی ولی مطلق نے، ولی اکمل نے، ولی تام نے، سب سے بڑے اور سب سے پہلے ولی نے، جو اللہ ہے، ذاتاً ولی ہے، اسے کسی نے ولی نہیں بنایا، اس نے رسول اللہ کو ولی بنایا، ولایت دی۔ صلی اللہ علیہ وسلم اس ہی ذات نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ تم من کنتم مولا فہد علی مولا کہہ دو غدیر کے میدان میں، بلغ ما انزل الیک من ربک۔ تیسری ولایت منتقل ہوتی ہے مولا علی تک۔ جی، قرآن میں بھی 3 ولایتوں کا تذکرہ ہے، سورہ مائدہ کی 55ویں آیت میں کہ اللہ ولی ہے، اللہ کا رسول ولی ہے، اور وہ کہ جو صاحب ایمان ہے، جس نے نماز قائم کی اور حالت رکوع میں زکوٰۃ دی۔ سب سنی شیعہ نے لکھا ہے کہ حالت رکوع میں زکوٰۃ دینے کا واقعہ مولا علی کا ہے، جی جی، اور قرآن نے انہیں ولی کہا ہے، قرآن نے انہیں مولا کہا ہے۔ جی جی، تو اللہ جل جلالہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مولا علی، یہ 3 ولی ہیں۔ یہ ولایت کا عنوان تینوں کے اوپر آتا ہے، جی جی، یعنی ایسا اس سے مراد ہرگز یہ نہیں کہ ولایت مولا علی مراد، صرف مولا علی کی ولایت مراد۔ جی جی، ولایت کے بغیر یعنی حاکمیت، ولایت کے کیا معنی کیا ہیں؟ 2 معنی لیے ولایت کے، ایک بمعنی محبت، ایک بمعنی حاکمیت۔ ان تینوں سے محبت بھی کرنی ہے، اللہ، رسول اللہ اور مولا علی سے محبت بھی کرنی ہے، اور ان کی حاکمیت کو بھی ماننا ہے، ان کی حاکمیت کو بھی ماننا ہے۔ یہ ولایت کا مفہوم ہے مختصر سا۔ اب آ جائیے اس بات کی طرف کہ کیا مولا علی علیہ السلام ہمارے نبی کے علاوہ، سرکار دو جہاں کے علاوہ تمام انبیاء سے افضل ہیں؟ ہاں افضل ہیں۔ سنا تو جائے نا، ہمیں ہم سے بات تو سنی جائے۔ جی جی، ہم قرآن مجید کی آیات رکھتے ہیں اس بات کے اوپر، اور احادیث جو اہل سنت نے بھی نقل کی ہیں وہ رکھتے ہیں۔ مثلا قرآن میں سورہ مبارکہ نساء کے اندر جب میدان مباہلہ کے اندر نبی مکرم پنجتن کو لے کر گئے، جی، جب اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان نصارہ نجران سے کہہ دو کہ فَقُلْ تَعَالُوا نَدْعُوا أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ، یہ بھی اپنے بیٹے لے آئیں، ہم بھی اپنے بیٹے لاتے ہیں، یہ بھی اپنے بیٹے لائیں، وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ، اور ہم اپنی عورتیں لاتے ہیں، یہ اپنی عورتیں لے آئیں، وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ، اور ہم اپنے جیسے لاتے ہیں، یہ اپنے جیسے لائیں۔ یہ جو ہم اپنے جیسے لاتے ہیں ان کی جگہ نبی مکرم مولا علی کو لے کے گئے، اکیلے مولا علی کو لے کے گئے، ٹھیک ہے۔ پھر قرآن کہتا ہے میرے حبیب قاتل،
मुनाफिकीन वल मुशरिकीन वला तुकल्लफ इल्ला नफ्सक, ए मेरे हबीब मुशरिकों और मुनाफिकों को कत्ल करो और ये काम कोई ना करे मगर आप जैसा करे। नबी मुकर्रम में तो कभी तलवार ही हाथ में नहीं ली, सारी जंगें सहाबा कराम में, और सबसे बड़ा नाम मौला अली का है जिन्होंने जंगें जीती, और कुरान भी कह रहा है ये काम आप अपने जैसे को दें। तो फिर मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए नबी का ये फरमाना, मन अरादा अन यंजुरा इला आदम फी इल्मिही व इला नूह फी इल्मिही व इला इब्राहीम फी खुलतिही, जो चाहता है आदम को उनके इल्म में देखे, जो चाहता है इब्राहीम को उनकी खुलत में देखे, जो चाहता है ईसा को उनके जमाल में देखे। एक लंबी लिस्ट सरकार दो जहां ने बयान फरमाई, जिसे सुन्नी शिया ने लिखा है, और फिर फरमाया फल यंजुर इला अली इब्न अबी तालिब, वो सारे नबियों को एक जगह देखना चाहता है, वो अली को देख ले। तो हमारे पास दलाइल है भाई। जी मैं इस पे आगे आता हूँ, लेकिन अच्छा इसी में है सर कि अच्छा मौलाना, मैं यहाँ एक जुमला कहूँ कि जब ये वाली बात एक जगह मैंने की, बड़े शोर मचा, और उसके बाद हमने उसको मुंह दिया, तो मैंने एक मौलाना साहब से कहा, मैंने कहा मौलाना ये हदीस आपके यहाँ है या नहीं कि सरकार ने फरमाया उलमा उम्मती अफदल मिन अंबिया बनी इसराइल? तो कहाँ है हदीस ये, मेरी उम्मत के उलमा अंबिया बनी इसराइल से अफजल है। तो मैंने कहा वो उलमा कौन है? तो कह रहे हैं उलमा है, यानी उलमा जब अपनी अफजलियत पे बात आए तो अंबिया बनी इसराइल से अफजल है, और जब हम मुराद लें उलमा से अहले बैत को, हम मुराद लें उलमा से मौला अली को, तो फिर ये कैसा हो गया कि वो अंबिया से अफजल कैसे हो जाएंगे? जी सर मैं इसी पे आता हूँ, लेकिन इसी में मोहम्मद बिन याकूब कलैनी की असूल काफ़ी में है कि इमाम जाफ़र सादिक ने फरमाया इस्लाम के 3 अरकान हैं, नमाज, ज़कात और वलायत, गोया हज और रोज़ा भी गया। वही मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि इन किताबों में हमारा दावा नहीं है कि सारी हदीसें हमारी सही हैं। एक बात देखें, हदीस की किस्में हैं। मैं आपसे, आपका अदब और एहतराम और आपका मकाम और मंज़रत में आपका वैसे ही आपकी सहाफ़त की दुनिया में बहुत मोतक़िद हूँ। जी सर, नहीं वाक़ई मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, आपके में जो वो आपके अंदर जो बर्जस्तगी है, आपके अंदर जो एक खुल के बात करते हैं ना, वो मुझे, तो मैं उसी टाइप का आदमी हूँ, तो मुझे अपने अच्छा लगता है। जी सर, क्योंकि ये मौज़ूआत मुनाज़रे के मौज़ूआत हैं। मैं मसलन आपको एक जवाब दे भी दूंगा तो बिल्कुल भी मुनाज़रा नहीं, सिर्फ आपसे ना वो सही कि ये ठीक नहीं है, ये गलत है, आपसे रहनुमाई के लिए। हाँ, उसके लिए मेरा अर्ज़ यह है कि हम दावेदार नहीं है कि हमारी इन किताबों में सारी हदीसें सही हैं। जी ठीक है, हम इन्हीं हदीसों में, अब इन दोनों में से कौन सी ठीक? विलायत वाली 5 वाली, इमाम बाकर, बात को मानने, ज़ाहिर इमाम बाकर की, अच्छा, जिसमें 5 चीज़ों का जिक्र है। अच्छा, अला खम्स का जिक्र। अब तक का ये सबसे अच्छा इंटरव्यू जो मुझे लगा ना, वो नकवी साहब का लगा। और ये आपने ऑब्जर्व किया हो शायद, जिस तरीके से नकवी साहब ने जवाब दिया है भट्टी साहब के सवालों का, उनकी बातों में जरा भी हिचकिचाहट नहीं दिखाई दे रही थी। नकवी साहब ने बड़ी ही ईमानदारी से और समझदारी से जवाब दिए, बाकायदा दलील के साथ जवाब दिए। क्योंकि जहां तक मैंने अपनी वीडियो के जरिए शिया मुसलमानों को जाना है, उनके खिलाफ कई सारी ऐसी बातें फैलाई जाती हैं जो झूठ होती हैं। और ये तो हम सभी जानते हैं कि फिलिस्तीन की मदद के लिए भी शिया मुल्क के लोग ही सामने आए थे। किसी भी देश ने फिलिस्तीन की मदद नहीं की थी। उनकी मदद करते हुए वही सबसे ज्यादा शहीद हो रहे हैं। तो यही देखिए कि वो अली अलैहिस्सलाम की बातों को कितनी अच्छी तरीके से फॉलो कर रहे हैं। किसी मजलूम की मदद करना वो सबसे बड़ा सवाब होता है, और ये हमारे शिया भाइयों में सबसे अच्छी आदत देखी जा सकती है। अगर हम इसी तरीके से भाईचारे से आपस में अपने इख्तिलाफ को खत्म करने की कोशिश करें तो हम एक हो सकते हैं ना। हुसैन नकवी साहब ने बहुत ही अच्छी तरीके से जवाब दिया। होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।